बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। पीडीएम ने हफ्ते के दिन जलसों की नई सीरीज का ऐलान कर दिया। इसमें बिलावल भुट्टो साहब की तरफ से रिस्पांस भी आ गया, जिसके बाद यह तय हो गया कि पीडीएम अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एएनपी के बगैर चलेगी। पीडीएम ने मुत्तफ़िक़ा तौर पर मुल्क में बड़े एहतजाजी जलसों और अवाम से राब्ते का निज़ाम भी बना लिया है और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ 4 जुलाई को स्वात में बहुत बड़ा एहतजाजी मुज़ाहरा किया जाएगा। 29 जुलाई को कराची में बहुत बड़ा जलसा किया जाएगा। 14 अगस्त को बहुत बड़ा अज़ीमुश्शान मुज़ाहरा होगा कि वो हमारे साथ नहीं है, इसलिए गौर नहीं किया हमने, लेकिन फिर भी उनके पास मोहलत है। अगर वो पीडीएम की तरफ रुजू करना चाहते हैं तो हमें उस हवाले से इंतजार होगा, लेकिन ये ऐसा मौजू नहीं कि पीडीएम मजीद इजलासों में उस पर बहस करने के लिए वक्त निकाल सके। पीडीएम कम्प्लीटली इंडिपेंडेंट है और पीपल्स पार्टी अब पीडीएम का हिस्सा नहीं है और मेरा हदफ भी नहीं है। मुज़ाहमत होगी तो मुफावत होगा। पावर टॉक्स टू पावर। पावर जो है वो कमजोरी से बात नहीं करती। जहां आपने कमजोरी दिखाई वहां आपका दुश्मन आप पे अटैक है। मेरा ख्याल है कि बार बार एक नॉन इशू को ड्रैग करके उसको इशू ना बनाया जाए, हमें उसमें ना घसीटा जाए। जो हमने उसके बारे में कहना था वो कह दिया। पीडीएम के दरवाजे हर उस जमात के लिए खुले हैं जो पीडीएम के मंशूर के मुताबिक चल सकती है। पीपल्स पार्टी और एएनपी का मामला पीडीएम के हवाले से एक क्लोज इशू है, तो बात खत्म हो गई है। उन्होंने पीडीएम को छोड़ दिया है, अपना रास्ता अपनाया है, उनको अपना रास्ता मुबारक। We have not at any point in time expressed any desire to return to the alliance formerly known as the Pakistan Democratic Movement. कल जो मुलाकात हुआ था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एएनपी उस मुलाकात में नहीं था, मगर आज भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पॉलिसी चल रहा है। आज भी वो इस्तीफे नहीं दे रही हैं, आज भी वो कहते हैं कि पार्लियामान में मिलके उनको टफ टाइम दो। मुझे उस मुलाकात के बाद उनका स्ट्रैटेजी का क्लैरिटी नजर नहीं आया। वो शायद कंफ्यूजन का शिकार है, शायद डिवीजन का शिकार है। हमने जब पीडीएम बनाया था एक एक्शन प्लान आपके सामने था। जब तक हम उस एक्शन प्लान पे वापस नहीं आएंगे, जब तक हम पीडीएम के पॉइंट्स पे वो पीडीएम खुद अमल नहीं करेंगे, तो हमारा उसका हिस्से बनने का कोई फायदा नहीं होगा। सवाल यह है, क्या पीडीएम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एएनपी के बगैर सरवाइव कर सकेगी? यह हमारा आज का इशू होगा। और जहांगीर तरीन ग्रुप और हुकूमत के दरमियान जंग नए फेज में दाखिल हो गए। अंदर के लोग बता रहे हैं तरीन साहब किसी भी वक्त गिरफ्तार हो सकते हैं। अली ज़फ़र साहब को मैं बहुत इंतहाई रिस्पेक्ट करता हूँ, उन्होंने बड़ी मेहनत की। हमें उम्मीद थी कि अभी तक उनकी रिपोर्ट मंजर आम पे आ जाएगी, मगर अभी तक नहीं आई। उन्होंने कहा था कि मई के महीने में मैं रिपोर्ट पेश कर दूंगा। ये भी क्या सराहियाँ हैं कि उन्होंने प्राइम मिनिस्टर को ज़ुबानी रिपोर्ट दे दी है। ये भी क्या सराहियाँ हैं कि वो रिपोर्ट जो है वो काफ़ी हमारे लिए मुस्बत है और हमारी अब रिक्वेस्ट है हमारे साथ सियासत ना की जाए, हमारे साथ इंसाफ किया जाए। ये लड़ाई भी कहां तक चलेगी, हम ये भी डिस्कस करेंगे। और एनसीओसी ने आजाद कश्मीर का इलेक्शन मुलतवी करने की दरख्वास्त करती है। मौजूदा हुकूमत जिसको आजाद कश्मीर के इंतखाबात में अपनी शिकस्त यकीनी नजर आ रही है, तो वो मुख्तलिफ हीले बहाने करके इंतखाबात को डिले करना चाहते हैं। कह रहे हैं कि हमें खतरा है कि ये जो इंतखाबात होंगे इससे कोविड फैलने का अंदेशा है, लिहाजा इसको 2 माह के लिए पोस्टपोन कर दिया जाए। अब ये कोविड तो एक बहाना है, आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन असल में निशाना है। इनसे अगर कोई ये पूछे कि गिलगित और बल्तिस्तान के जब इंतखाबात हुए थे तो क्या कोविड नहीं था? जब 2005 में ज़लज़ला आया था और आधे से ज़्यादा आज़ाद कश्मीर की आबादी जो थी वो बगैर छत के थी, उस वक्त भी इंतखाबात का 2006 में इनकाद हुआ था। क्या ये इलेक्शन वाकई कोरोना की वजह से मुलतवी किया जा रहा है? हम ये भी डिस्कस करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ इस वक्त आजाद कश्मीर के वजीर आजम राजा फारूक हैदर साहब मौजूद हैं। राय साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सर ये फरमाइएगा कि इलेक्शन हो जाएंगे और क्या वाकई कोरोना की वजह से इलेक्शन मुलतवी हो रहे हैं? नहीं, मैं गुजारिश आपसे ये कोई
جو جن حضرات نے یہ خط بھیجا ان کو خط و کتابت کا کارسپونڈنس کا پتہ ہی سرے سے نہیں ہے. اس کمیٹی کے چیئرمین ہیں غالباً اسود عمر صاحب. جی اچھا وہ تھی وہ لکھتی وزارت امور کشمیر کو خط, وہ لکھتی گورنمنٹ آف اے جے کے کو. ٹھیک ہے جی, گورنمنٹ آف اے جے کے پھر اپنی ہیلتھ ڈپارٹمنٹ سے کنسلٹ کرتا, پھر یہ چیف الیکشن کمیشنر کو بھیجتا کہ جی یہ ان کی بات ہے تو مطلب یہ وہ کہہ رہے ہیں. اب جہاں تک الیکشن شیڈول کا اعلان ہے نا, وہ سوائے الیکشن کمیشن کو کوئی نہیں کر سکتا, وہ اس کا اختیار ہے یہ. اب بات یہ ہے کہ اس میں جو میں آپ سے عرض کروں نا کہ ہمارے یہاں جو ہے نا, ہمارے یہاں یہ آئین میں یہ ہے کہ خدا نخواستہ اگر کوئی جنگ لگ جائے یا کوئی ملک اندر جو ہے نا وہ کوئی خانہ جنگی ہو جائے تو پھر آپ کوئی بات کر سکتے, وہ بھی اختیار اسمبلی کو ہے. یہ این سی کے کیا بلا ان کو پتہ ہی نہیں ملک کس طرح چلا رہے ہیں یہ لوگ جو اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے, یہ جو ہمارے انہوں نے صرف درخواست کی ہے الیکشن کمیشن سے, آزاد کشمیر کے الیکشن کمیشن سے کہ مہربانی کر کے کیونکہ کرونا بڑی مشکل سے کنٹرول ہوا ہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ کنٹرول ختم ہو جائے. نہیں یہ ان کو خط نہیں خط ہی نہیں لکھ سکتے الیکشن کمیشن کو. ان کا کیا کام ہے الیکشن کمیشن کے ساتھ؟ یہ میرے پاس سائن 56 اپنا یہ جو پڑا ہوا ہے ہمارا 74 کا, اس کے اندر کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ یہ جا کر جو ہے نا اس کے اندر اس طرح کی بات کر سکیں. وہ بات یہ ہے, یہ آزاد کشمیر حکومت کو لکھتے یہ خط تھرو وزارت امور کشمیر, ہم اس کی کاپی الیکشن کمیشن کو بھیجتے ہیں کہ جی وہ یہ بات ہے. پھر وہ ہیلتھ والوں سے رابطہ کرتے, ہیلتھ منسٹری سے رابطہ کرتے کہ کیا واقعی آزاد کشمیر میں صورتحال ایسی ہے یا کوئی اس کے پیچھے کوئی موٹو ہے. اچھا یہ فرمائیے گا, آپ اس خط کو غیر آئینی غیر قانونی سمجھتے ہیں؟ جی بالکل, وہ سوائے اسمبلی کے وہ اس کی مدت بڑھا سکتی ہے, مطلب 2 مہینے بڑھاتی, 4 مہینے بڑھاتی, 6 مہینے بڑھاتی اس اسمبلی کی مدت, وہ ایک آئینی طریقہ ہو سکتا ہے, لیکن وہ کوئی اچھی بات نہیں ہوتی. تو بات صرف یہ کہ وہ اسمبلی کا اختیار ہے, کسی کا اختیار نہیں ہے یہ پاکستان میں یا کسی ادارے کا کہ جی وہ اپنا جو ہے نا یہ اس طرح کے کام. اور اگر الیکشن کمیشن اس خط کی بنیاد پہ الیکشن کو ملتوی کر دیتا ہے تو آپ کا کیا لاہ عمل ہوگا سر؟ کیسے کہ وہ ہے ہی نہیں نا, نہیں وہ مطلب یہ ایسی بات ہے کہ آپ مرد کو عورت بنا دیں, مطلب یہ نہیں ہو سکتا نا. اس سے لکھا ہوا ہے نا اسمبلی کا کہ جی آپ نے 5 سال کے بعد الیکشن کروانے ہی کروانے. ٹھیک ہو گیا. وہ ضمنی الیکشن تو نہیں ہو رہا, یہ وفاقی گورنمنٹ کیوں کرنا چاہ رہا ہے کہ جی ایک حالات کا یہ جنرل الیکشن ہو رہا ہے آئین کے تحت, وہ اس کے لیے ساری چیزیں جو ہیں بالکل کٹ ہیں جی, اس میں مطلب کوئی ایسی بات ہی نہیں ہو سکتی, آئین کے اندر ہر چیز دی ہوئی ہے. اچھا رائے صاحب فرمائیے گا کہ وفاقی حکومت کیوں چاہتی ہے کہ الیکشن تھوڑے سے تاخیر ہو جائے, الیکشن کے اندر مؤخر ہو جائے؟ کیا جی میں سمجھا نہیں آواز. یہ وفاقی حکومت کیوں چاہتی ہے سر؟ وفاقی حکومت کو کیا انٹرسٹ ہے؟ وفاقی حکومت اس لیے چاہتی ہے, اگر تو ان کی بات کرونا کے حوالے سے میں اس کو قبول نہیں کرتا, لیکن یہ ہے کہ وہ ان کی پارٹی ہی نہیں کھڑی ہو سکی ابھی تک, لوٹے اکٹھے کرنے کی تلاش کر رہے ہیں ٹرن کورٹ جو ہے, تو وہ الیکشن میں نے بھی سمجھاتی کہ وہ اس کو شوق کیا پیدا ہوا ہے آزاد کشمیر میں حکومت بنانے کا, یہ اس کے پیچھے موٹیوز کیا ہیں عمران خان کے؟ کیا تقسیم کشمیر ہے؟ آزاد کشمیر کو صوبہ بنانا ہے اس میں؟ یہ کیا کرنا چاہتا ہے وزیر اعظم پاکستان کا؟ یہ کس فساد پیدا کرنا چاہتے ہیں آزاد کشمیر کے اندر؟ ان کے موٹیوز ہو رہے ہیں جی, یہ بیچارے کیا ہوئے نہیں ویسے کیا موٹیوز ہو سکتے ہیں سر وفاق کے؟ جی یہی میں نے آپ سے عرض کیا نا, یہ میں نے کہا نا آپ کو, میں سیریسلی میں کوئی ایکشن سٹنٹ کے طور پر نہیں کہہ رہا میں. یہ دیکھیے نا مسئلہ, یہ پاکستان کا الیکشن کمیشن, یہ این سی او سی پاکستان کی اس کو الیکشن کمیشن کو خط لکھ سکتے ہیں کہ سارے پاکستان کا الیکشن پوسٹ پون کر دو. وہ ان کو ہمارے الیکشن کمیشن کو وہی اختیارات حاصل ہے جو پاکستان کے الیکشن کمیشن کو. سیم. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ بیسیکلی پی ٹی آئی کیونکہ آزاد کشمیر میں اتنی مضبوط نہیں ہے تو نئے لوگ اکٹھے کرنے کے لیے, الیکٹیبلز اکٹھے کرنے کے لیے یہ الیکشن کو ڈیلے کرنا چاہتے ہیں؟ جی بالکل ایسے ہی ہے, بالکل ایسے ہی. بات یہ ہے ان کے پنجاب کا رزلٹ فکٹیشس, ان کے پی کے کا رزلٹ فکٹیشس, کورونا کے جھوٹ بولتے ہیں. یہ مجھے نہیں پتا اس ملک کا کورونا پھیلانے والا عمران خان ہے, اور کون ہے؟ بلائے نا مجھے کس ٹی وی پر, آپ میں بتاؤں گا آپ کو کیسے کیا بربادی کی ہے اس نے, میں بتاؤں گا اس کو. اچھا ویسے میں بتاؤں گا, میں کوئی ڈرتا ہوں اسے. اچھا جی, اچھا یہ آپ کو سارا چیز کھول کے بتاؤں گا کہ یہ کیسے ملک میں اندر کورونا پھیلا ہے, اس میں کون سی بات ہے یہ. اچھا یہ فرمائیے, جو آپ بار بار کہہ رہے ہیں کہ وفاقی حکومت یا پی ٹی آئی کی گورنمنٹ یا عمران خان صاحب آزاد کشمیر کو الگ صوبہ بنانا چاہتے ہیں, ایسی تو کسی جگہ پہ بات ہی نہیں چل رہی سر. جناب میں آپ سے ایک تو لفظ آپ وفاقی حکومت سے استعمال ہی نہ کریں. میرا کیا تعلق ہے وفاقی حکومت کا؟ میرا حکومت پاکستان کے ساتھ ہے, میں کون کا صوبہ ہوں؟ میں کوئی صوبہ تو نہیں ہوں. میرا تعلق ہے ریاست پاکستان کے ساتھ.
میرا وفاق کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. ایسے ایک ٹرم چلائی وفاق کی آزاد کشمیر کے معاملات، میرا کیا لینا دینا اس کے ساتھ؟ کچھ نہیں. تو آپ یہ بات سمجھ یہ ہے رہے کہ ہیں کہ عمران خان کو صوبہ بنانا چاہتے ہیں آزاد کشمیر کو؟ میں آپ سے عرض کروں، عمران خان نے 2015 میں ایک جموں کشمیر ہمارا بڑا اخبار ہے لوکل، اس کو انٹرویو دیا. اس نے کہا جی کہ کشمیر کے ایک ہی اس کو 3 اس میں تقسیم کر دو، اس کو ادھر لے جاؤ، گلگت کو پاکستان کو دے دو، لداخ اور جموں ہندوستان کو دے دو، ویلی کو آزاد کشمیر کو خود مختار بنا دو. اس کو پتہ ہی کچھ بھی نہیں. اس کو کیا پتا ہے بیچارے کو؟ جی اس نے کوئی ہسٹری پڑھی ہے کشمیر کی؟ یہ کون ہے ہمارے ایسے بکرے کرنے والا؟ یہ ہم نے فیصلہ کرا، ہم نے پاکستان کے ساتھ فیصلہ کیا ہوا ہے، اور ہمارا جینا مرنا پاکستان کے ساتھ ہے. یہ اٹھ کر وہ یہ کرتا پھرتا ہے، اس کو پتہ ہی کچھ نہیں ہے. اور میں ابھی بہت ساری باتیں لانا چاہتا ہوں. بات یہ ہے کہ میرے لیے وزیر اعظم پاکستان قابل احترام کوئی بھی ہو، کسی بھی پارٹی کا ہو، لیکن اب یہ وہ احترام کی وہ یہ خود ختم کروانا چاہتا ہے بطور پی ٹی آئی کے چیئرمین کے. اب میں سر ڈیل کروں گا پی ٹی آئی کے چیئرمین کے ساتھ، میں بتاؤں گا اس کو چھٹی کا دودھ یاد دلاؤں گا، تو آپ کو کہو کہ آپ مجھے نہیں پتا ساری باتوں کا. اس طرح نہ کریں گے. دیکھیں آزاد کشمیر کے لوگوں کا آپ حق یہ جو ہے یہ حکمرانی چھیننا چاہتے ہیں. ہمیں کہتے ہیں جی ہم آپ کو حق خودارادیت دلائیں گے. میرے اس معاملے میں مداخلت کرتے ہیں، یہ دلائیں گے مجھے حق خودارادیت. اچھا ویسے آخری سوال آپ سے کہ اگر فرض کریں کہ آزاد کشمیر کا الیکشن کمیشن وفاق کی ایڈوائس کو، ریکویسٹ کو تسلیم کر لیتا ہے اور الیکشن نہیں ہوتے، تو کیا آپ پھر بھی الیکشن لڑیں گے یا آپ بائیکاٹ کر دیں گے؟ پہلی بات سنیں جناب، اگر الیکشن نہیں ہوتا جب تک نیا وزیر اعظم حلف اٹھا رہے تو میں پھر وزیر اعظم ہوں. ادھر کوئی نگران حکومت نہیں ہے. اور یہ الیکشن کمیشن آئین کی خلاف ورزی کرے گا، یہ قابل مواخذہ ہوں گے. یہ اگر یہ ان کو پاس اختیار ہے صرف الیکشن شیڈول اعلان کرنے کا. میں نے عرض کیا تھا کہ ہم کوئی جھگڑا نہیں کسی سے کرنا چاہتے. یہ خاطہ میں یہ وزارت امور کی لگتے ہیں، یہ ان کو بھیجتے کہ بھائی یہ صورتحال ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں. وہ وزارت صحت کو بلاتے، معلومات حاصل کرتے، دیگر ادارے ان سے معلومات حاصل کرتے، پھر یہ معاملہ اسمبلی میں جاتا. اگر وہ یہ سمجھتے ہیں، وہ لکھتے کہ جی وہ اسمبلی اس کی مدت بڑھا سکتی ہے اور اس کی مدت بڑھ سکتی ہے. میں ذرا میری بات جو فائنل پوائنٹ ہے، یہ ملتوی نہیں ہو سکتا، اس مدت اسمبلی کی بڑھ سکتی ہے، ملتوی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہوگا. اور اگر فرض کریں الیکشن ملتوی ہوتا ہے تو آپ الیکشن پھر بھی لڑیں گے یا آپ بائیکاٹ کر دیں گے؟ میرا پھر وہی سوال آپ سے. آپ عجیب بات کر رہے ہیں. میں کہہ رہا ملتوی ہو ہی نہیں سکتا الیکشن. جی ٹھیک. آپ کس مطلب ہے صاحب یہ اسمبلی کی مدت بڑھ سکتی ہے، اسمبلی یہ کوئی ملتوی کر ہی نہیں سکتا اس کو. سر اگر فرض کریں کہ عدالت سے حکم لے لیا جاتا ہے، کہیں بے شمار آپشنز ہیں اس میں. کیا جی آپشن کی کیا بات؟ جو چیز ہو ہی نہیں سکتی تو میں آپشن پہ کیوں بات کروں؟ ٹھیک ہو گیا. میں پھر بھی وزیر اعظم ہوں. اگر مطلب میں آج اسمبلی توڑ دیتا ہوں، یہ میرے پاس اختیار ہے. میں 3 مہینے تک الیکشن اگر چلا میں پھر بھی وزیر اعظم ہوں. یہ نہیں کہ کچھ کر سکتے. اگر الیکشن ملتوی بھی ہو گیا تو آپ وزیر اعظم ہیں، آپ سے کرسی نہیں چھین سکتا کوئی. نہیں اگر الیکشن ملتوی ہو بھی جائے تو تب بھی آپ پرائم منسٹر ہی ہیں. یہ تو الیکشن میں سے ملتوی ہو نہیں سکتا. آپ مجھ سے ایسی بات کہہ رہے ہیں کہ میری ماں کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے جس سے اس کو جنا ہے؟ ہو نہیں سکتی یہ بات. اسمبلی کی مدت بڑھ سکتی ہے، الیکشن ملتوی نہیں ہو سکتا. وہ ملتوی کرانے کے لیے اسمبلی کو مدت کو بڑھانا پڑے گا کہ جی کرونا ہو گیا، جی جنگ لگ گئی ہے، جی انٹرنل ڈسٹربنس ہو گئی ہے، جی نہیں ہو سکتا، جی لا اینڈ آرڈر خراب ہو گیا. جی یہ ایسی بات ہے، ایسے نہیں ہوتا. ٹھیک ہو گیا. رائے صاحب آپ کا بہت شکریہ. خواصہ یہاں پہ چھوٹی سی بریک لیں گے، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں شہریار خان افریدی صاحب، کشمیر کمیٹی کے چیئرمین ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ان کا تعلق ہے. سینیٹر روبینہ خالد صاحب ہمارے ساتھ تشریف رکھتی ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے. اور ڈاکٹر طارق فضل چوہدری صاحب ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ان کا تعلق ہے. افریدی صاحب یہ فرمائیے گا، سر پاکستان کے اندر اتنے زیادہ ایشوز ہیں تو آج آپ نے ایک نیا ایشو کھول لیا کہ آزاد کشمیر کے اندر جو الیکشن کو ملتوی کر دیا جائے. آپ کو پروسیس کا نہیں پتا گورنمنٹ کو، یا یہ ویسے آپ بال پھینک دیتے اور اس کے بعد اس کا نتیجہ دیکھتے؟ کیونکہ پروسیس یہ ہے کہ آپ الیکشن کو ملتوی نہیں کر سکتے وہاں سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ کا شکریہ چوہدری صاحب. چوہدری صاحب، I have a lot of respect for the Prime Minister آزاد کشمیر. فاروق حیدر صاحب میرے بزرگ ہیں اور ہماری خواہش اور کوشش ہے کہ پارلیمانی روایات کو سامنے رکھ کے ایک دوسرے کو عزت دیں، کیونکہ جب پارلیمان کی عزت ہوگی اور ان کے جو عہدے ہیں ان کی عزت ہوگی تو میرے رب ذوالجلال کے فضل سے پاکستانیوں کی آٹومیٹکلی عزت بڑھے گی.
اب میں تھوڑا سا بھی آپ کے سامنے اور قوم کے آگے رکھنا چاہوں گا کہ گورنمنٹ آف پاکستان نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر NCOC اسلام آباد، یہ سبجیکٹ پوسٹپونمنٹ جنرل الیکشن آزاد کشمیر لیجسلیٹو اسمبلی، یہ پہلا پوائنٹ ہے 28 مئی کا کہ with stringent implementation of NPIs by all the federating units so far ongoing, third wave has been well managed in Pakistan while due emphasis on NPI will continue. اس میں نمبر 1 ہے کہ ابھی تک یعنی 21 مئی تک 1.175 ملین پاپولیشن کو ویکسینیٹ کیا گیا ہے، 1 ملین یعنی 10 لاکھ لوگوں کی ویکسینیشن کم سے کم 15 جولائی کو الیکشن ہے، تو یہ اینڈ آف سپٹمبر تک جائے گا جو پروسیس ہے۔ اب نیشنل کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر جو ہے اس میں کون ہے؟ ریاست، انہوں نے کہا نا آزاد کشمیر کے پرائم منسٹر صاحب نے کہ ہماری کمٹمنٹ سارا کچھ ریاست پاکستان سے، تو یہ ریاست پاکستان میں وفاقی گورنمنٹ کو نہیں مانتا، ریاست پاکستان کے اندر اس وقت ایک ایسی وبا ہے، کبھی کسی نے سوچا تھا کہ حرم شریف اور مسجد نبوی طواف بھی بند ہوگا اور لوگ جا بھی نہیں سکیں گے؟ اب تو کھل گیا، ویسے اب کھلا ہے نا۔ دیکھیں یہ جو ویو ہے نا، یہ ویو اس میں بہت سٹرکٹ پالیسیز ہیں اور اس میں مورٹیلٹی ریٹ آپ نے دیکھا پاکستان کے اندر جس طرح سپائک بڑھا، تو یہ انہوں نے کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ خود چیزیں ہاتھ میں لے کے، اس پہ اعتراض نہیں ہے، جو اعتراض صرف یہ ہے آفریدی صاحب کہ ایک پروسیجر ہوتا ہے۔ پروسیجر یہ ہے کہ اگر NCOC کو پرابلم تھا، وہ یہ فیل کرتی ہے کہ الیکشن ملتوی کرنے چاہیے یا آگے بڑھانے چاہیے اس کو، یا اسمبلی کی مدت بڑھانی چاہیے، اس کا پروسیس یہ ہے کہ وہ آزاد کشمیر کی وزارت کو لکھتے، وزارت جو ہے وہ وہاں کی ان کے اسمبلی سے کنسلٹ کرتی ہے گورنمنٹ سے، یہ گورنمنٹ پھر اس کو اپنی اسمبلی میں لے کے جاتی، وہاں سے یہ ہو سکتی ہے اس کی اسمبلی کی مدت بڑھائی جا سکتی ہے۔ آپ ڈائریکٹ الیکشن کمیشن کو نہیں لے سکتے، الیکشن کمیشن کچھ نہیں کر سکتا اس میں، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یا آپ کو پروسیس کا پتہ نہیں ہے یا پھر جان بوجھ کے آپ نے یہ غلطی کی۔ بلین ڈالر کوسچن، NCOC میں تمام صوبوں کے چیف منسٹرز کے علاوہ چیف سیکرٹریز تمام کی سٹیک ہولڈرز آتے ہیں، ہر فیڈریٹنگ یونٹ کے باقاعدہ رپورٹس اور وہاں پہ ڈیلی بیسس پہ جو بھی کیسز ہیں وہ بتاتے ہیں۔ سن تو لینا، تمام سٹیک ہولڈرز کے پوائنٹ آف ویو کو لے کے یہ ڈیلیبریشنز کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا۔ ڈیلیبریشنز اس دیکھیں نہیں، آپ کو پروسیس کا پتہ نہیں تھا NCOC کو، سمپل سی بات ہے۔ لیکن سر بالکل ایسے وزارت خارجہ یہ فیصلہ کرے کہ ہم نے کشمیر کے اوپر پروٹیسٹ کرنا ہے پوری دنیا میں اور آپ سے نہ پوچھے۔ دیکھیں میری بات سنیں، خدا کا واسطہ اس کو کمپلیکیٹ نہ کریں، اٹ از ویری سمپل۔ جب چیف سیکرٹری آزاد کشمیر، جب پرائم منسٹر آزاد کشمیر، جب باقی سٹیک ہولڈر ریگولر آتے ہیں، شک نہیں کر رہے، مسئلہ صرف سوال سب چیزوں کا پتہ، پروسیسز کا پتہ ہے۔ ریاست نے ابھی مجھے بتائیں سندھ اسمبلی نے نہ سندھ گورنمنٹ نے NA 249 کے حوالے سے کیا لکھا نہیں تھا کہ الیکشن ڈیلے ہو جائیں؟ اس کا کیا مطلب؟ اس کو پھر آپ ڈاؤٹ کریں گے؟ سر الیکشن کمیشن نے نہیں مانی نا، تو الیکشن کمیشن کو CNOC نے لکھ دیا۔ لیکن وہ ایک الگ گورنمنٹ ہے، اس میں آپ ڈائریکٹ کسی ادارے کو وہاں پہ نہیں کر سکتے۔ میری بات سنیں، ریاست کی ذمہ داری وفاق پہ آتی ہے، وفاق نے الیکشن کمیشن کو لے دیا، جو وہ فیصلہ کریں گے وہ۔ نوینی صاحب ویسے یہ پروسیس کو فالو نہیں کیا گیا یا غلطی ہے، کیا ہے ویسے؟ ویسے جاوید چودھری صاحب بات یہ ہے کہ مجھے بتائیں کہ آج تک اس حکومت نے کس سلسلے میں کس پروسیس کو فالو کیا ہے؟ کوئی ایسا ایک جو ہے بتا دیں کہ جو انہوں نے ٹھیک طریقے سے کیا ہو یا ڈھنگ سے کیا ہو، کیونکہ جس طریقے سے یہ کرتے ہیں کام، سوچتے بعد میں ہیں اور کام پہلے کر جاتے ہیں، اور پھر اس کا خمیازہ ان کو بھی بھگتنا پڑتا ہے، پوری قوم کو بھی بھگتنا پڑتا ہے ان کے ساتھ۔ تو یہ تو بہت کلیئرٹی ہے اس چیز میں کہ کانسٹیٹیوشنل اس میں پروویژن ہے ہی نہیں۔ if it has to be done، اس کو آپ نے آزاد کشمیر کی اسمبلی کے تھرو جانا ہے۔ یہ ان کو انہوں نے بہت سارے لیگل ایڈوائزر اور ماشاءاللہ سے بہت ایک بڑی فوج، ظفر موج جو ہے، لیکن جو ٹیکنیکل کام ہے اس کو یہ کبھی نہ دیکھتے ہیں نہ سمجھتے ہیں۔ اور خط لکھنے والوں کو تو پتا ہوگا نا، پورا سیکریٹریٹ ہے جس کے اندر سب لوگوں کو SOPs کا پتا ہے، دیکھیں اس کا پروسیس کا پتا ہے۔ میں یہ آپ سے کہہ رہی ہوں، جی صاحب نے جو آج الزام لگا دیا کہ یہ الیکشن چرانا چاہتے ہیں، نہیں تو وہ تو کوئی نئی بات نہیں ہے، آپ کو پہلے سے اندازہ ہو گیا کہ ڈیلے اس کرنا چاہتے ہیں کہ چرا لیں۔ دیکھیں آپ اس کا اور کوئی ریزن نظر نہیں آتا نا۔ آپ دیکھیں کافی سارے الیکشن
ہوتے رہے ہیں, پچھلے دنوں بھی ہوئے ہیں بہت سارے, ان الیکشنز کے دوران ان کو آئیڈیا ہو گیا ہے کہ ان کی پوزیشن کیا ہے, اور پبلک کو فیس کرنے کی ان کی کوئی ہمت اس وقت ہے نہیں. اس کے بعد ان کو کوئی نہ کوئی ایسا ہمت پیدا ہو جائے گی نہیں, پھر یہ کوئی کریں گے نا کہ یہ دیکھیں آپ نے دیکھیں یہ کس طرف چلتے ہیں, کبھی کس طرف چلتے ہیں. ابھی آپ دیکھیں لے کر آ گئے ہیں اسمبلی انسیشن ہے, سینٹ انسیشن ہے, اس سے 2 دن پہلے یہ لے آئے ہیں آرڈیننس ریگارڈنگ الیکشن کمیشن کے الیکٹرانک ووٹنگ سارا. اس کی مطلب یہ پریمیچور باتیں ہیں. اس وقت ملک کے اور بہت سارے مسائل ہیں, ملک میں اور بہت ساری چیزیں چل رہی ہیں. تو جب ہاؤس کی عزت کی بات کی میرے بھائی نے, بہت اچھی بات ہے, ہاؤس کا وقار بڑھانا چاہیے, پارلیمنٹ کا وقار بڑھانا چاہیے, لیکن جس پارلیمنٹ کو آپ اہمیت ہی نہ دیں, جس پارلیمنٹ کو آپ بائی پاس کریں ہمیشہ آرڈیننس کے تھرو, تو آپ پھر کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں اور مشاورت کا عمل بھی نہ ہو. اب یہ دیکھیں نا پرائم منسٹر آف آزاد کشمیر جو ہیں وہ ان کی بالکل باتیں جو ہیں وہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہے پروسیس ان کے جو لیگل پروسیس ہے, جو کانسٹیٹیوشنل پروسیس ہے, اس طریقے سے ہونا چاہیے تھا. آپ نے سیدھا الیکشن کمیشن کو خط لکھ دیا کہ جی الیکشن جو ہے یہ لیٹ کر لیں, ملتوی کر دیں. تو ان کو ویسے آنیسٹلی اسپیکنگ ان کی بھی غلطی نہیں ہے, ان کو کافی ساری چیزوں کا پتہ بھی نہیں ہوتا. جب یہ کر لیتے ہیں تو پھر ان کو بعد میں اندازہ ہوتا ہے کہ یہ غلط ہو گیا. بیوروکریٹس ہیں وہ جو پروسیس کرتے ہیں, دیکھیں میری بات سنیں, بیوروکریٹس بھی جو ہیں وہ جو بیوروکریٹس ہیں, یہ جب حکم دیتے ہیں تو نہ بیوروکریٹ دیکھتے ہیں نہ کسی اور کو دیکھتے ہیں. بس یہ اس وقت جو ہے نا بنے ہوتے ہیں وہ راجہ صاحب, اور وہ کہتے ہیں کہ جو میں کہہ رہا ہوں وہ کرو. یہ اس طرح کا ان کا ایٹیٹیوڈ ہے نا. تو جب تک کنسنسس نہیں بلٹ ہوگا, جب تک اور ڈیلیبریشنز نہیں ہوں گی, تو یہ چیزیں ہو نہیں سکتی. صاحب اب کیونکہ پاکستان مسلم لیگ نون تو اس پہ خاموش ہے, سارے ایشو پہ پاکستان پیپلز پارٹی بول رہی ہے, اور ظاہر ہے اب گورنمنٹ کی طرف سے بولا جا رہا ہے, اور وہاں سے آپ کی ظاہر پارٹی ہے اور اس کی حکومت ہے وہ بھی بول رہی ہے, لیکن آپ خاموش ہے. لہٰذا میں آپ کی خاموشی توڑنے پہ مجبور نہیں کرتا آپ کو. میں ایک اور آپ سے سوال کر لیتا ہوں کہ یہ فرمائیے گا, یہ پی ڈی ایم نے اعلان تو کر دیا, آپ تو کل اجلاس میں موجود تھے, کہ آپ آگے جلسے کریں گے, اور آپ سوات میں بھی کریں گے اور کراچی میں بھی کریں گے اور اس کے بعد اسلام آباد میں بھی کریں گے. کراچی کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کے بغیر آپ کیسے جلسہ کر لیں گے؟ بہت شکریہ جوئی صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلی بات تو یہ ہے کہ آزاد کشمیر کے الیکشن کے حوالے سے چند معروضات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. پہلی بات تو یہ ہے کہ مسلم لیگ نون خاموش نہیں ہے. ابھی جو راجہ فاروق حیدر صاحب جنہیں ہم فخر کشمیر بھی کہتے ہیں وہ بات کر رہے تھے, مسلم لیگ نون ہے, ہمارے وہاں پہ پریزیڈنٹ ہے پارٹی کے. جو انہوں نے بات کی جی میں اس کا خلاصہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. ان ادر ورڈز جسے کہتے ہیں, ایک آپ کے سامنے ابھی الیکشن ہوتا ہے گلگت بلتستان میں, بڑا خوبصورت حصہ پاکستان کا. وہاں پہ وفاقی حکومت نے ایک ماڈل اپنایا, اور وہ ماڈل کیا تھا کہ آپ نے الیکشن جیتنا ہے, اس کے 2 طریقے ہیں. ایک تو یہ کہ آپ کے پاس ایسا کوئی پرفارمنس ہو, ایسا آپ کی عمدہ کوئی کارکردگی ہو پاکستان کے اندر کہ جسے دیکھ کے لوگ دھڑا دھڑ وہاں پہ آپ کو ووٹ ڈالیں اور آپ الیکشن جیت جائیں. وہ معذرت سے تھی نہیں. تو نمبر 2 طریقہ یہ اپنایا کہ جو لوگ جسے ہم کہتے ہیں الیکٹیبلز, الیکشن جیتنے والے گھوڑے اور کینڈیڈیٹس, ان پہ ہاتھ رکھیں, انہیں اپنی پارٹی میں شامل کریں. اس کے لیے آپ کو وقت چاہیے. وہاں پہ بھی الیکشن ڈیلے کیا گیا, الیکشن تاخیر کا شکار ہوا. ہمارے 7 وزراء وہ پاکستان تحریک انصاف میں شامل کرائے گئے اور انہوں نے حکومت بنا لی. اب یہی ماڈل وہ یہاں پہ دوبارہ اس کا ری پلے کرنا چاہتے ہیں کشمیر میں. ٹائم گین کریں. ابھی کل ہمارا ایک وزیر جو میری اطلاع کے مطابق جو ہیں وہ اسے گمراہ کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں. انہوں نے پاکستان تحریک انصاف جوائن کر لی. کیا نام ہے سر ان کا؟ میں نام شاید میں بھول گیا ہوں, سم تھنگ غلط نہ پڑھ لوں, لیکن کل جو ہے وہ مجھے پتا چلا ہے کہ ایک وزیر کو وہ بھگا کے لے گئے ہیں, گمراہ کر دیا اسے. لیکن جنہوں نے توڑنے آپ کے بندے وہ یہاں بیٹھے ہوئے, باقیوں کی کوشش جاری ہے. کیونکہ کشمیر کمیٹی کے بغیر نہیں یہ کام ہو سکتا. یہاں بیٹھے ہیں, تو ابھی بیٹھے ہیں نا, 1 گھنٹے کے لیے آئے ہیں نا, تو باقی 23 گھنٹے تو فارغ ہی ہوتے ہیں, ظاہر ہے ٹائم تو بہت ہے ان کے پاس. تو اسی لیے ٹائم حاصل کرنا چاہ رہے ہیں. توڑنے والے اور بھی بہت ہاتھ ہیں, بیچارہ ایک غریب شہریار افریدی کو ہی نا آپ ٹارگٹ کر لیں تو بھائی ہمارا. تو یہ میں مختصر عرض کر رہا تھا کہ بندے توڑنے کے لیے آپ کو ٹائم چاہیے. یہ پروسیس کا آغاز کشمیر ہو چکا ہے, بھی چلائیں گے, جس کو ہم میڈیا پہ اس لیے رکھ رہے ہیں کہ اب اگر مزید بندے توڑے گئے تو یہ پری پول ریگنگ ہے کہ آپ جیتے ہوئے لوگوں کو اپنی پارٹی میں زبردستی یا کسی بھی طریقے سے شامل کرنے کی کوشش کریں. وہی انڈیکیٹ آپ اپنے لوگوں کو ہولڈ کریں نا سر, آپ ان کا پہرا دیں کہ وہ نہ جائیں. آپ کی پارٹی کے اندر لوگ اتنے کمزور کیوں ہیں کر رہے ہیں, جیسے گورنمنٹ ان کو اشارہ کرتے ہیں. میں آپ کو یہ بھی بات بتا دوں کہ کشمیر میں اگر آپ معذرت سے ود آل ڈیو ریگارڈز, ماضی میں اگر آپ دیکھیں تو یہ جو الیکشن کے دنوں میں سیاسی وابستگیاں بدلنے کی جو روایات ہیں زیادہ رہی ہیں.
ये मुस्लिम लीग नून इस दफ़ा जिस तरह के उनके लोग, उनके MLAs और उनके मिनिस्टर्स खड़े रहे हैं पार्टी के साथ और खड़े हैं अल्हम्दुलिल्लाह, ये माजी में नहीं होता रहा। माजी में वो दबाव का शिकार होते रहे हैं हिमाजत से, लेकिन इस दफ़ा उन्होंने साबित कदमी और इस्तकामत का सबूत दिया और आइंदा भी देंगे इंशाल्लाह। ठीक हो गया। वैसे आपसे बात करके मैं फिर दोबारा वापस जाऊंगा। ये फरमाइएगा, ये वाकई वहां लोग थोड़े जा रहे हैं सर वैसे? अच्छा, मुझे एक चीज़ की समझ नहीं आ रही कि जब गिलगित बल्तिस्तान की इलेक्शन की बात आए तो परसेप्शन कुछ और हो, NA 249 की बात आए तो परसेप्शन पीपल्स पार्टी कुछ और दे, डस्का जीत जाए तो कुछ और, खुशाब जीत जाए तो कुछ और। मेरे ख्याल में इनकी बुनियाद, PDM की बुनियाद क्या थी कि जी रिग्ड इलेक्शन है, सिलेक्टेड गवर्नमेंट है। अब इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स, नहीं सर, आप बंदे तोड़ रहे हैं वहां पे। मेरी बात सुने, अगर हम बंदे तोड़ रहे हैं या नहीं तोड़ रहे, ये तो बात की बात है। वो जो इलेक्टोरल सिस्टम है जिसके लिए हमने 4 हलकों से स्टार्ट किया था, देखिए सर कश्मीर में तो नहीं है ना, वो तो यहाँ है ना। हम कह रहे हैं पूरे पाकिस्तान में इलेक्टोरल सिस्टम रिफॉर्म्स के बाद आज EVM एक अपॉर्चुनिटी आई है, उससे भी ये भाग रहे हैं। इनके अपने टीचर्स के थ्रू इलेक्शन मैनिपुलेट करना, बाय इलेक्शन जीतना, ये इनका खासा। आजाद कश्मीर में तो हम इस बार गवर्नमेंट कर रहे हैं। गवर्नमेंट, देखिए मेरी बात सुने, PMLN या कोई पार्टी के दरवाजे हर किसी के लिए खुले होते हैं। हाँ, मुझ पर इल्जाम तब लगाएं कि मैं वो बैगेज उठाऊं मार्केट से कि जो करप्ट हो, जो केसेस में इन्वॉल्व हो, फिर तो सवाल है। अब मुझे बताएं, एक जमहूरी पार्टी, तो आपको वैसे क्या यकीन है कि सर उनका जो बंदा तोड़ा है आपने वो बड़ा जबरदस्त? देखिए यही चीज है, ये पहले यही चीज है, ये पहले कहते रहे गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन के पहले 7 लोग तोड़े। मेरी बात सुने, गिलगित बल्तिस्तान इलेक्न में ये PMLN कहां स्टैंड की है, पता पूछे तो सही, ये तो नजर ही नहीं। जब आप इलेक्टेबल्स ही तोड़ रहे हैं, अभी तो स्टैंड कहां करेंगे? 33 10 अजला की सीटें, 12 जो हैं पाकिस्तान में जो रेफ्यूजीज डिफरेंट सूबों में आबाद हैं, और 8 रिजर्व सीटें, 53 का हाउस है। तो 33 इलेक्शन जब भी होंगे हकीकत कौम के सामने आ जाएगी। हम आज इनको हमेशा से ओपन ऑफर देते रहे हैं, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के लिए आओ, नैब, क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम, जुडिशियल सिस्टम, आओ पार्लियामान के थ्रू तमाम चीजें ठीक करें, उधर आते नहीं है। अब मुझे बताएं सोल्यूशन क्या है? इलेक्टेबल ही तोड़ ले। एक मिनट, तो सिस्टम कैसे ठीक हो सकता सर? वोट आप जितना मर्जी ठीक कर, लोगों ने वोट किसको देने हैं? कैंडिडेट्स को देने। बहुत सेंसिटिव इशू है सर, उसकी वजह से इंडिया ने वोट किसको देने? जब मकबूजा कश्मीर में गड़बड़ करते हैं ना, हम बड़ा एतराज करते हैं। लोगों ने वोट किसको देने? आजाद कश्मीर के अंदर अगर लोगों ने वोट किसको देने? कैंडिडेट्स और पार्टी को दिखाएंगे दुनिया को। सर लोगों ने वोट कैंडिडेट्स को देने हैं, पार्टी को देने? आप किसी को भी खड़ा कर दें, आपको फिर इलेक्टेबल की जरूरत है। इंशाअल्लाह मेरी बात सुने, हमने मेजॉरिटी सीट्स अनाउंस कर दी हैं, पूरी कौम के आगे आगे है। कुछ 3-4 और सीटें हैं वो भी फाइनलाइज हो जाएंगी। अब मुझे बताएं कि वो कौन से, किसका इंतजार हो रहा है कि वो टूटेगा तो PTI में आएगा? ये मंतक ही गलत है। इनके अपने कदम मजबूत नहीं है, ये आपस में पोलराइज और डिवाइड हो चुके हैं पार्टीज के अंदर और PDM के अंदर। अब इनकी जो ओवरऑल सोच है वो खौफ में, ये इनको इमरान खान और PTI फोबिया हो गया है। जो गिलगित में हुआ इंशाल्लाह इनके साथ आजाद कश्मीर में होने जा रहा है, इसलिए कंफ्यूज है। वो कह रहे हैं जो गिलगित में हुआ आजाद कश्मीर में होने वाला है इंशाल्लाह। और मेरा ख्याल है मुहतात होने आप, मेरा ख्याल है मिनिस्टर साहब ने बात बहुत सीधी बता दी है आपके चैनल पे कि जो गिलगित में किया था वही कश्मीर में करेंगे। 7 बंदे वहां तोड़े थे, जब तक 7 बंदे नहीं तोड़ेंगे कश्मीर में क्यों रखते उस वक्त तक इलेक्शन नहीं कराएंगे। मतलब इन्होंने बता दिया है ना। बाकी मैं PDM को बीच में ला के कश्मीर के इशू को गुजरा थोड़ा वो डाइल्यूट नहीं करना चाहता। तो साहब आपने बहुत खूबसूरत बात की है, वो क्यों टूटते हैं? आपने बहुत टूटना चाहिए उनको। मैं आपको अर्ज कर रहा हूं ना कि इस वक्त इंशाल्लाह मजबूत लोग वहां पे मौजूद हैं। मैं कोशिशों की बात कर रहा हूं, मैं ये नहीं कह रहा कि वो टूट जाएंगे। मैं आपको बता रहा हूं मैं आपको ये बता रहा हूं जो 5 साल मिनिस्टर रहा, जो इनकी दोबारा मिनिस्टर बन जाए, जो इनकी नीयत है मैं वो आपके सामने रख रहा हूं। जरूरी नहीं बंदे टूटे और नहीं टूटेंगे इंशाल्लाह। आपने कश्मीर की जो बात की, तो सब बहुत खूबसूरत आपने बात की कि पूरी दुनिया की नज़र जो है वो हमारे आज़ाद कश्मीर के ऊपर होती है। जब मकबूजा कश्मीर में इंडिया जो है वो किसी जारियत का मुजाहरा करता है और वहाँ पे जो अवाम और नास की राय है इलेक्शन के अंदर उसे दबाने की कोशिश करता है और कठपुतली हुकूमत बनती है, तो उस वक्त जो है पूरी दुनिया उसमें उंगलियां उठाती है। हम चाहते हैं कि कश्मीर के अंदर फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो। आप कभी इलेक्ट्रॉनिक मशीन ले आते हैं, कभी आप कहते हैं कि इलेक्शन डिले होने चाहिए, कभी आप कहते हैं कि वही करेंगे जो गिलगित बल्तिस्तान में किया था। तो ये बातें आज़ाद कश्मीर में ना हो। आपने जो इलेक्ट्रॉनिक वोट की बात की, मैं सिर्फ वो मशीन की बात की, सिर्फ एक बात अर्ज करूंगा। आपके सिस्टम में अभी जो डस्का वाला इलेक्शन हुआ,
चौधरी साहब, इतनी माजरत से कैपेसिटी नहीं है जो अभी इस गवर्नमेंट में, पंजाब हुकूमत में आपने देखा कि 300 पोलिंग स्टेशन पे मौजूद वोटें बाहिफाजत आप रिटर्निंग अफसर के दफ्तर पहुंचा सके। कोई धुंध में फंस जाती हैं, कहीं टायर पंचर हो जाते हैं, कहीं पे जनाब वो सिग्नल उड़ जाते हैं, ये कैपेसिटी नहीं है। तो इलेक्ट्रॉनिक मशीन जो जदीद तरीन ममालिक में ये सिस्टम लाया गया और वो छोड़ चुके हैं कि जावेद चौधरी साहब आगे अंगूठा लगा के आगे मशीन पता नहीं वोट आपकी किधर ले गई आप देखते ही रहे। तो आप एक नया मुतनाज़ा निज़ाम लाना चाहते हैं, वो स्लिप आप अपने पास रख नया सकते हैं। मुतनाज़ा निज़ाम आप लाना चाहते हैं कि जिसमें मजीद आपको याद है कि जब आपकी हुकूमत थी तो आपने सबसे पहले आपने स्टार्ट किया था आइंदा इलेक्शन आपको सूट करता था, सूट करता सर, सूट करने की बात नहीं है, हमें वो चीज सूट करती है जो निजाम को और मुल्क को सूट करती है, इन्हें भी वही सूट करनी चाहिए। मैं आखिरी बात अर्ज कर दूं कि अगला इलेक्शन जब भी होता है उसमें अगर कोई भी मुतनाज़ा चीज की गई, यकीन करें वो मुल्क के लिए बहुत खतरनाक हो। ठीक हो गया, मुझे एक बहुत छोटी सी खतरनाक ब्रेक लेने दें। आवाम खामोश नहीं रहेंगे उसमें। रुबीना साहबा, आपके पास एक सवाल छोड़ के जा रहा हूं कि ये पीडीएम में क्या कर दिया आपने। अब सारी गवर्नमेंट हंस रही है कि जो लोग इकट्ठे नहीं हो सकते वो गवर्नमेंट कैसे गिराएंगे। छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद दोबारा जरूरत प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। रुबीना साहबा, एक इशू गवर्नमेंट की तरफ से उठाया जा रहा है, बार बार ये कहा जा रहा है कि वो गवर्नमेंट जो आप मिलके नहीं गिरा सके, अब आप क्योंकि पीडीएम टूट गई है तो अब भी आप वहां पे बिलावल साहब कह रहे हैं हम गवर्नमेंट गिरा देंगे, एनपी अलग कह रही है, नून लीग अलग कह रही है, मिलके जो काम नहीं कर सके अलग कैसे करेंगे आप? देखिए, मैं आपको फिर अगर याद करवाऊं आसिफ अली जरदारी साहब का एक फ्लोर ऑफ द हाउस में उन्होंने कहा कि इनको गिराने के लिए किसी और की जरूरत नहीं, ये खुद गिरेंगे, और वो आपके सामने आ गया है। तो पीडीएम बनाने की क्या जरूरत नहीं, पीडीएम देखिए एक नजरिया है, एक बात थी जो हम सब मिलके करना चाहते थे, डिफरेंसेस आ गए हैं, पॉलिटिकल डिफरेंसेस होते हैं, ये कोई नई बात नहीं है। वैसे कल आपने प्राइम मिनिस्टर की बात सुनी, उन्होंने कहा कि अगर ये मुझे गिराने के काबिल होते तो अब तक गिरा चुके होते। देखिए, इतनी बड़ी बड़ी बातें करने से पहले वज़ीर आज़म को बैठ के ये सोचना जरूर चाहिए कि उनको आसिफ अली जरदारी साहब का शुक्रमंद होना चाहिए कि अगर ये उन्होंने ये फ्लोर क्रॉसिंग वगैरह जो सब 18th अमेंडमेंट के जो तोहफे दिए हैं इस मुल्क को, 18th अमेंडमेंट को अलग ये चाहते हैं कि किसी न किसी तरीके से नुकसान पहुंचाएं, लेकिन आसिफ अली जरदारी साहब की ही वजह से इस वक्त आप बताएं कि कौन सी मुझे सिर्फ ये बताएं कि कौन सी पॉलिटिकल पार्टी जो होती है उसके हाउस में 2 पार्लिमानी लीडर होते हैं। ये देखिए, अभी मेरे भाई ने कहा ना, इंतशार की बात की, जहांगीर साहब से धमकी दे रहे हैं। देखिए, जैसे भी धमकी दे रहे हैं, जो दे रहे हैं, इस तरह ओपनली जो इंतशार किसी और पॉलिटिकल पार्टी का नहीं है, जो इनका है, तो ये किस तरीके से लोगों को कह सकते हैं। और बाकी लेकिन बात, जब आपने दो बड़ी पार्टीज इकट्ठी नहीं बैठ सके, देखिए, तो आप हुकूमत कैसे कराएंगे? देखिए, हुकूमत गिरेगी और इंशाअल्लाह ताला खुद अपने वजन से गिरेगी, अपने आप गिरेगी। ये आप भी बैठे हुए यहाँ पे, ये तारिक भी, और ये मेरा भाई शहरियार भी बैठा हुआ है, इनको किसी और बाहर से दुश्मन की जरूरत ही नहीं, ये अपने लिए खुद काफी है। तो आपको फिर इत्तेहाद बनाने की क्या जरूरत है? इत्तेहाद हमने बनाया, इत्तेहाद हमने बनाया, इसलिए नहीं, हमने कोई जाया नहीं किया। हमने इस बात पे तो लोगों को ले आए ना, लोग समझ में आ गई, आवाम को समझ आ गई, इनको भी समझ आ गई कि हमारे जो ये दावे करते थे इस तरह से, बिल्कुल ये पॉलिटिकल एक्टिविटी जो है, नहीं, इसका बिल्कुल फायदा होता है, पॉलिटिकल अवेयरनेस है, पॉलिटिकल जो है, इन्होंने जो धरने दिए थे 120 कौन सी उन्होंने गवर्नमेंट गिरा दी थी, नैरेटिव होता है कि अब आप पीडीएम में नहीं जाएंगे। देखिए, आपने, मैं कल वहां मौजूद थी वली बाग में, जब हमारे चेयरमैन साहब ने बात की, उन्होंने कहा कि देखिए, जो चेयरमैन साहब का नैरेटिव है, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नैरेटिव है, वो ही चल रहा है। सब जो है, जो आपने अगर अपनी बात कहनी है या कहलवानी है, तो वो फ्लोर ऑफ द हाउस से बेहतर चीज नहीं है, पॉलिटिकल सिस्टम से बेहतर चीज नहीं है। ये इस्तीफे देने वाली बात है, चलो हम तो निकल गए ना, हमने कहा कि चलो, इन्होंने कहा कि इस्तीफे, तो हमें तो निकलने के बाद फिर इस्तीफे क्यों नहीं दिए गए? वही लाए अमल पे फिर वापस आ गए कि जी फिर एहतजाज होगा, तो हम तो एहतजाज में शामिल होने के लिए शामिल थे, बिल्कुल राजी थे, लेकिन एक ऐसी शर्त रख दी गई जो कि हमारे लिए काबिल कबूल नहीं थी। और आप वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है सिंध के अंदर, और उस वक्त जब सिंध की गवर्नमेंट आपको सपोर्ट कर रही थी, उस वक्त भी आपने जलसे जुलूस किए, लेकिन कोई खास डेंट नहीं डाल सके गवर्नमेंट पे। अब तो आप अकेले हैं, वहां पे गवर्नमेंट की सपोर्ट भी नहीं है, कराची में कितना बड़ा जलसा कर लेंगे, और उसके बाद कैसे कराची में बैठ के वफाक की गवर्नमेंट गिरा लेंगे आप? जो साहब, ये तो हमने कभी नहीं कहा कि अभी जिस जलसे की आप बात कर रहे हैं, जो कराची में ऐलान किया गया कि इस जलसे के फौरन बाद जो है हुकूमत गिरा के वापस आएंगे। देखिए, ये एक अमल है, ये एक जमहूरी अमल का एक हिस्सा होता है, और अपोजिशन का खास तौर पे
آپ یہ کہیں کہ عوام تک اپنا پیغام پہنچانا ریلیز کے ذریعے مختلف آپ کی دیگر طریقے ہوتے ہیں اور یہ آئینی طریقے ہیں. ہم تو بار بار یہ کہتے ہیں کہ ہم تو نہ تو کوئی ٹینکوں میں بیٹھ کے حکومت گرانے کی ہم نے پہلے اس سے بات کی ہے اور نہ آپ کی ہے, تو ہم ایک آئینی اور جمہوری طریقے سے گورنمنٹ نہیں کرانا چاہتے تو جلسے کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ نہیں, گورنمنٹ گرانا آپ کا ایک وہ کہیں کہ آخری ٹارگٹ ہے. ٹھیک ہے, اس ٹارگٹ وہ تو پاکستان پیپلز پارٹی آپ سے یہی کہہ رہی تھی کہ استعفے آخر میں آپ یہ کہتے ہیں درمیان میں جو اختلاف ہوا پی ڈی ایم میں, مجھے ذاتی طور پر اس کا دکھ ہے کہ وہ بیڈ ٹیسٹ نہیں ہونا چاہیے تھا. استعفوں کے حوالے سے اگر مزید تھوڑا سا آگے بڑھ کے اس کو کسی خوبصورت موڑ پہ لے کے جایا جاتا تو شاید مزید بہتر ہو سکتا تھا, مزید بہتر نتائج نکل سکتے تھے. لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں, ابھی یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جی ہمیں استعفوں کو کہا جا رہا تھا, خود کیوں نہیں استعفے دیتے. بھائی استعفے دینے کا مقصد یہ تھا کہ استعفوں کے نتیجے میں آپ اس لڑائی کو گورنمنٹ کے ساتھ اس سیاسی جنگ کو ایک فیصلہ کن موڑ پہ لے جاتے ہیں. جب آپ کی متفقہ طور پہ اپوزیشن استعفے دے دیتی ہے تو حکومت اس پوزیشن میں نہیں ہوتی کہ وہ تمام خالی نشستوں پہ الیکشن کروا سکے. اگر انفرادی طور پہ پارٹیاں استعفیٰ دینی شروع کر دیں تو اس کے اوپر تو الیکشن کرانا ممکن ہوتا ہے حکومت کے لیے. تو یہ وہ بنیادی وجہ ہے جس کی وجہ سے انفرادی طور پہ جماعتیں استعفیٰ نہیں دے رہی. کلیکٹیو استعفے ہوں گے, حکومت الیکشن نہیں کروا سکے گی, نیا الیکشن کرانا پڑے گا, عام انتخابات. آج بھی آپ یہ چاہتے ہیں کہ سارے مل کے استعفے دے دیں؟ میں چاہتا ہوں اگر دیں تو کیوں نہ دیں. چوہی صاحب بات صرف سیدھی سی ہے, لیکن آپ نے دروازے بجٹ آ رہا ہے پی ڈی ایم پہ. کوئی دروازے بند نہیں ہوئے پی ڈی ایم کے دروازے. یہاں اسلام آباد میں میٹنگز ہوتی ہیں, ہمارے سیکریٹریٹ میں دروازے کھلے ہوتے ہیں, آپ جب مرضی آگے چیک کر لیں. یعنی خود ہی آ رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے, نہیں ہم تو کہا ہے اس میٹنگ میں بھی کہا ہے کہ آ جائیں واپس, کوئی ہم نے یہ نہیں کہا کہ آپ کے لیے دروازے پکے بند ہو گئے ہیں. لیکن وہ جو بیچ میں نے بتایا نا کہ بیڈ ٹیسٹ ہو چکا ہے, وہ نوٹس پھٹ گئے جناب, وہ جی اس میں میں کچھ کہنا چاہوں گی. ہم سے مانگی, وہ کیا اسے کہتے ہیں, وضاحت مانگی یا ہم نے کہا کہ وضاحت کی پہلی بات تو یہ شوکاز نوٹس, ہم نے کہا شوکاز نوٹس کا نام تو ہم نے سے نہیں دیا, نام دیا گیا. اور پہلی بات یہ ہے کہ ہم کسی کے سبارڈینیٹ نہیں ہیں, ہم کسی کے انڈر کام کرنی ہے. ہمیں پولیٹیکل پارٹی سے کٹے تھے. میں بالکل کھل کے بولوں گی, یہ جو ہے اس طرح کا نوٹس جو ہے یہ بالکل ایکسیپٹیبل نہیں ہے اور یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اگر آپ کو یہ بلانا چاہتے ہیں تو نوٹس واپس لے. دیکھیں آپ نے ہمارے چیئرمین صاحب کی پوری شاید باتیں نہیں سنی جو انہوں نے کل والی باغ میں کہیں. انہوں نے کہا کہ اس وقت جو ٹی او آرز ہوئے تھے, جو کیے گئے تھے پی ڈی ایم کی جو فارمیشن ہے, اس میں 6 مہینے کے بعد یہ روٹیشن میں تھا اس کے جو عہدے تھے. تو یہ 6 مہینے بعد آپ چاہتے تھے کہ مولانا نہ رہیں؟ نہیں, جو بھی آئے, مولانا صاحب ہمارے لیے بہت قابل عزت ہیں, لیکن اس میں ایک طریقہ کار جو وضع کیا تھا تو اس طریقہ کار پہ اس کو چلنا چاہیے تھا. اور دوسری بات جو یہ کہ یہ کہنا کہ شو کاز نوٹس کا ہم جواب دیں گے, یہ بالکل غلط بات ہے. ٹھیک ہو گئے. افریدی صاحب یہ ذہن میں رکھیں کہ پی ڈی ایم کمزور ہو گئی ہے, اس میں کوئی شک نہیں, بلکہ ٹوٹ ہی گئی ہے. اور اس کے بعد نون لیگ کے 2 فیکشن جو آپ کہہ رہے ہیں کہ 2 بیانیے الگ الگ ہو گئے, تو اب آپ یہ سمجھیں کہ کوئی طاقت نہیں ہے, میں سمجھ لیں. لیکن اب آپ کو پرفارم کرنا پڑے گا. اب ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ پی ڈی ایم کے پیچھے چھپ جائیں یا نون لیگ کے پیچھے چھپ جائیں, وہ بھی نہیں, یا جہانگیر ترین صاحب کے پیچھے چھپ جائیں. یہ پرفارم بھی نہیں کر سکتے, وہ بھی نہیں ہو سکتا. اچھا, اصل میں آج بڑے عرصے بعد میری جو کالیگز ہیں, میری بہن ہے اور ڈاکٹر صاحب, آج ایک چیز جو سب کے سامنے رکھنی ہے کہ پی ڈی ایم ایک نظریہ, میری بہن نے کہا, ڈاکٹر صاحب نے بھی کہا, ان کے جو مفادات ہیں یا ان کا رزلٹ جو بھی ہے اس سے ہمیں کوئی لینا دینا نہیں ہے. یہ ایکسپلینیشن, شو کاز نوٹس, پھاڑا نہیں پھاڑا, باپ کا کہا, کس کو نہیں کہا, جے یو آئی میں جے یو آئی پاکستان, جے یو آئی فضل الرحمان سپلٹ کیوں ہو گئی, ابھی جب شاہد خاقان عباسی صاحب اور شہباز شریف صاحب نے ایک دوسرے کو جب جوابات دیے ہیں, مریم اور حمزہ, میں اس میں بھی نہیں جانا چاہتا. میں صرف ایک گورنمنٹ کو پرفارم کرنا ہے اور پرفارمنس کے بیس پہ ہم نے آگے جانا ہے. میں ذرا تھوڑا سا آپ کو بتاؤں, موڈیز نے کہا 3.94%. ٹھیک ہے جی, یہ میں نے نہیں کہا, یہ کسی اور نے نہیں کہا. آپ کے 4 بمپر کراپ, پاکستان کی ریمیٹنسز, ریکارڈ ریمیٹنسز, پاکستان کا سٹاک ایکسچینج کون سی ہیں, ٹھیک ہے جی, کپاس, گندم, گنا, کینو, چاول, ٹھیک ہے جی, اور کپاس کی کتنی انشاءاللہ 3 گنا زیادہ, اور ابھی آئی نہیں ہے ویسے, یہ تخمین 1.5% بڑھے. اچھا میری بہن آپ بول رہی تھی, اچھا میں آپ بول رہی تھی, میں چپ تھا. نیوکلیئر پاور پلانٹ میں 1100 میگا واٹ,
पाकिस्तान पहली वैक्सीन वैक के नाम से बनाई, स्टॉक एक्सचेंज रिकॉर्ड ट्रेडिंग, एक दिन में 2 अरब हिस्से का कारोबार हुआ। फिर इंडस्ट्रीज 9%, 4 अरब का हो गया सर, वो इस तरह है कि 60 अरब। मैं आपको बताता हूं रिकॉर्ड इंडस्ट्रीज 9%, कंस्ट्रक्शन 8%, एग्रीकल्चर 2.8%, सर्विसेज 4.4% इंक्रीज। अच्छा, डिप्लोमेसी पैलेस्टाइन में जो रोल पाकिस्तान ने प्ले किया, इस पे मैशर पे आ जाता है ना, जिस वजीर खजाना ने ये किया, फीसे साहब ने सब कुछ, आपने उनको फारिग कर दिया। देखिए जी मेरी बात सुनो, और पहले आप ये कहते थे उसकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं, आज उसकी परफॉर्मेंस सिर्फ एक छोटा सा सारी इंतहाई कामयाबियां जो आप फरमा रहे हैं, आप इनका सिलसिला जारी रखें जी, हमें कोई इतराज नहीं है जी। अब वजीर खजाना कोई अपना बंदा ले आओ। देखिए 1.7 बिलियन, 1.7 बिलियन आईटी में, ठीक है जी। और अब छोड़ते हैं आखिर जो परफॉर्म करता है आप उसको निकालो। 19 सालों में नैब ने 290 अरब, इन 2.5 सालों में 484 अरब रिकवर हुआ। वो तो नैब की परफॉर्मेंस है ना। नहीं, मेरी बात सुनिए, गवर्नमेंट की सपोर्ट है, गवर्नमेंट की सपोर्ट है, इंस्टीट्यूशनल बिल्डिंग है, गवर्नमेंट की सपोर्ट है, इंस्टीट्यूशनल बिल्डिंग है। वी आर वर्किंग एज ए टीम फॉर पाकिस्तान। और ये इनका काम नहीं है, इंडिपेंडेंट क्या इनका काम नहीं है कि पार्लियामान को और पाकिस्तान के इदारों को मजबूत करना? अब बात आती है आपके सवाल की तरफ मैं आता हूं, सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि पाकिस्तान कम्स फर्स्ट। उसके लिए अगर आज जिस तरह मेरा फॉरेन मिनिस्टर कहता है कि पैलेस्टाइन में जब यूएनजी में मैं स्पीच कर रहा था तो मेरे हाथ में जॉइंट रेजोल्यूशन था, तो आज हम इन्हें कहते हैं कि आपके जो भी खदशात हैं, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स हैं, नैब है, क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है, जुडिशियल रिफॉर्म्स हैं, जुडिशियल लेकूनास हैं, आए पार्लियामान के अंदर उनका हल ढूंढते हैं। रही बात इलेक्शन मैदान जब सजेगा, परफॉर्मेंस जो है आपको डॉक्टर साहब अच्छी क्यों नहीं लगती? अगर गवर्नमेंट परफॉर्म कर रही है तो पाकिस्तान परफॉर्म कर रहा है। मैं अर्ज करता हूं जी कि अगर कोई परफॉर्मेंस के नतीजे में अवाम को अगर कोई सुख का सांस मिलता है, अवाम को कोई सुकून मिलता है, उनकी हालात जिंदगी बेहतर होते हैं, तो सबसे पहले मैं इनके में हाथ डालूंगा। पाकिस्तान की अवाम की बेहतरी में हम खुश हैं, लेकिन इनकी कैपेसिटी, सलाहियत जिसे कहते हैं, जैसे मैंने कहा कि खुदा के लिए वज़ीर खजाना तो को अपना ले आए, जिस दौर को 3.94 पे ले आए ये, अल्हम्दुलिल्लाह साहब गल सुनो, 3.449 हमने नहीं कहा, मुझे कुछ कहना, बाजू पे बांधे या गले में डालें, ये अशारियों से पेट नहीं भरते। ये वही मोदी से जब आपकी तारीफ करते थे तो ये इतराज करते थे, आज उनकी तारीफ कर रहे हैं तो आप इतराज कर रहे हैं। लाइन में लग के लोग चीनी ले रहे हैं 2-2 घंटे और 1 किलो चीनी मिल रही है। आए हम कहते हैं कि जो माफिया से मिलकर उनके खिलाफ लड़े। सिर्फ तो साहब एक सवाल किया करें कि 2018 में आपके इंडिकेटर्स क्या है, आज क्या है? ये इशारिये, ये डेसिमल, ये परसेंटेज किसी को समझ नहीं आती। 5 साल दूसरी बात, अभी नैब की जो बात उन्होंने की मेरे भाई ने, नैब अगर लोगों के खिलाफ झूठे मुकदमात बनाए तो हमारा उससे कोई ताल्लुक नहीं है हुकूमत का। नैब को पैसे बरामद करे, हाँ जी ये हमारी कारकर्दगी है हुकूमत की। बहरहाल चलें, उन्होंने कहा ठीक है। पैलेस्टाइन की बात की, फलस्तीन की, इस सिलसिले में मैं नहीं बल्कि सारे मुसलमान जो हैं, आप समेत तमाम दुनिया में, और अब तो लोगों ने जो पूरी दुनिया में, मैं समझता हूं कि गैर मुस्लिम है, मैं उन्हें भी सलाम पेश करता हूं कि फलस्तीन के काज के ऊपर सारे खड़े हुए हैं। और गैर मुस्लिमों ने कहा के साथ खड़े नहीं हुए। सर मेरी यार सुन लेना, मैं बड़ा खड़ी होती तो हम मेरी यार तो सुन लेना। उन्होंने भी कहा कि फलस्तीन कॉज के लिए, फलस्तीनियों के हक में बात करने के लिए मुसलमान होना भी जरूरी नहीं है। लोगों की हमदर्दी देखें पूरी दुनिया की, लेकिन मुसलमान हुक्मरान पूरी दुनिया में जो है उनकी खामोशी इंतहाई मुजरमाना खामोशी, हमें इसको एहसास करना चाहिए। पाकिस्तान बोला है, टर्की बोला है, इजिप्ट भी बोला है। सर धूप में खड़े होने से तो कुछ नहीं होगा ना। आप कश्मीर के लिए आधा घंटा खड़े हो गए, आपने कुछ खुशनुमा अल्फाज लिख लिए, कोई बात, ये सारे खड़े हो गए, वो आधा घंटा इधर खड़े हो गए, धूप में खड़े हो गए, तजाजन खड़े हो गए। सर जो खड़ा हो, मैं कह रहा हूँ ना, अफरीदी साहब की उम्मत मुसलमान और तमाम आलम इस्लाम के लीडर लंदन उसमें एक बताएं सर, ये लंदन और इसको छोड़े नहीं क्यों आपके लीडर आपको एक लफ्ज कहे, मैं अभी इनके पास इनकी पूरी टीम बैठी है, कब कहा उन्होंने, उनके नवाशी साहब इस्राइल के एम्बेसी के सामने खड़े हुए। फलस्तीन के हवाले से मैं आपको दिखा दूं, मियां नवाशी टेक्निकल टीवी पे पड़े। ये कोई मतलब ये कोई वो नहीं है कि कौन आपके पार्टी के हेड ऑल एंड ऑल मामले में कंडेम तो करना चाहिए। बता रहा हूं कंडेम तक पहन के गए थे वैसे। शहबाज साहब की तकरीर आपने सुनी तो शहबाज साहब के पास मार्च किया वो आपने देखा, लेकिन मैं फर्जी तौर पर इन चीजों की डिटेल में नहीं जाना चाह रहा। मैंने एक इज्तिमाई बात की थी
कि उस मसले के ऊपर मुसलमान उम्मत को और बिलखुसूस मुसलमानों कैसे ब्लेम कर सकते हैं? मेरा भी एक छोटा सा सवाल है। अफरीद साहब, इशू ये है कि नहीं, अगर मुझे भी मियां एक नवाज छोटा शरीफ सा सवाल इसी के साथ नहीं, पूछना है। अगर मियां नवाज शरीफ साहब इस्राएली एम्बेसी के सामने खड़े होकर भी एक जलसा कर देते तो यहाँ पे टीवी पे तो चलना नहीं था, पता तो हमें चलना नहीं। देखें जी, असल मुझे बात भी है एक बात तमाम करनी है ना। पॉलिटिकल पार्टीज की नहीं, लीडर- आप मुझे जी, ये बताएं जी, जी। कि जो सेशन अभी हुआ, खास करके फलस्तीन के लिए बुलाए वजीर आजम साहब वहाँ थे, पार्लियामेंट में आए। हाँ, वैसे बात तो क्या सेनेट के फ्लोर पे आए जब सब लोग इस पे बात कर रहे थे? दोनों हाउसेज में उनकी ड्यूटी बनती थी कि वो आते, वो अपने पार्लियामान के साथ खड़े होते और कहते कि पाकिस्तान की जो पार्लियामान है, मैं इसको वजीर आजम हूँ, मैं इसको लीड करता हूँ और हम फलस्तीन के साथ खड़े हैं। दोनों हाउसेज में एक तो उनका जो अपना है उधर भी नहीं मेरी है। बहन महमूद अब्बास साहब ने क्या कहा कि जब इजराइल की बात आई और मैं एक मीटिंग में था, इनके पैलेस्टीनियन एम्बेसडर ने कहा कि मैं मीटिंग में था और जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कहा कि इजराइल को किसी सूरत में हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो हमारा ईमान और एतकाद अल्लाह के बाद पाकिस्तान पे और बना। अब मुझे बताइए लीडिंग रोल किसने प्ले किया? प्राइम मिनिस्टर लेड फ्रॉम द फ्रंट, एवरीवेयर ही लेड फ्रॉम द फ्रंट। देखिए मेरी बात सुने, तो खुदा के लिए 35 साल वो पार्टी जिस मुल्क को जिसने एज पे पहुंच चुकी है, आज वो 2.5 सालों में इमरान खान और इस 5 साल बाद हम अवाम के सामने अपना रिजल्ट दिखाएंगे इंशाअल्लाह। बिइज़्निल्लाह आप लोगों की सियासत वैसी खत्म है। अकाउंटेबिलिटी प्रायोरिटी नंबर 1 होनी चाहिए, ना भागे, उनको वापस बुलाएं, अदालत में खड़ा करें। जुल्फी बुखारी ने जुडिशल इंक्वायरी हर चीज का चले गए, वापस आएंगे। उनका कहना है मैं वापस आऊंगा। जहांगीर तरीन साहब भी कह रहे हैं कि चले कैसे गए? मेरी बात सुनिए, क्या उनका नाम है? उन्होंने तो ये भी कहा कि मुझे एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में भी डाल दें। तो आप डालें। कमाल कर रहे हैं। क्यों कमाल कर? मेरी बात सुने, उन्होंने रिजाइन किया, उसका नाम है, उनका नाम है नहीं, वो तो टेक हिम टू द कोर्ट ऑफ लॉ। उन्होंने तो ओपन ऑफर दिया। आप पीडीएम में आपने नवाज शरीफ को क्यों नहीं बुलाया? उन्होंने उसके लिए तो आप बोलतियां बंद हो जाती हैं क्योंकि वो सियासी मफादात हैं। 11 मई का बयान रखना चाहता हूं जिसमें उन्होंने फलस्तीन में मजालिम को कंडेम किया। इसराइल को उन्होंने कहा कि आप मासूम बच्चों और खवातीन को टारगेट कर रहे हैं और मस्जिद अक्सा और गजा के ऊपर जो है इस जारियत की हम भरपूर मजम्मत करते हैं। ये बताने का मकसद सिर्फ ये फलस्तीन था के मुसलमानों के साथ सब बोले हैं तो खड़ा होना चाहिए। जब तक मुसलमान खड़े नहीं होंगे फलस्तीन का इशू कभी भी हल नहीं होगा। अल्लाह ताला आप और आपके लिहाना को हर किस्म की मुसीबत से महफूज रखे। अल्लाह हाफिज।